السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک اور خیریت سے ہوں۔ تو ویورز، کافی دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا، فیس بک اور انسٹاگرام وغیرہ یوٹیوب پر جو ہے نا میٹا فورس اور فورسیج کا جو ہے نا چرچا ہے۔ آج کل لوگ ٹھیک ہے نا اس کو جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس پہ واقعی پیسے مل رہے ہیں کہ نہیں مل رہے، اس کو جوائن کریں اور پیسے کمائیں۔ ایسے ہی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہزاروں کمائیں، میرے دوست کہہ رہے ہیں کہ اس کو جوائن کرو اور پیسے کماؤ اس سے۔ میں نے کہا ہے چلو میں بھی دیکھ لوں کہ یہ کیا چیز ہے، تو میں نے اس کو جو ہے نا تفصیلاً دیکھا ہے۔ لیکن یہ پیسے دیتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ پیسے نہ دے۔ یہ اس کا کام ایک ایسے طریقے سے ہوتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا دوسرے کو انوائٹ کرو، ٹھیک ہے نا۔ آپ کو پہلے اس پر $15 لگانے ہوتے ہیں۔ اگر $15 آپ نے اس پر لگا دیے تو آپ نے پھر جو ہے نا دوسرے کو انوائٹ کرنا ہوتا ہے، مطلب کہ دوسرے 2 فرینڈ انوائٹ کرو ٹھیک ہے نا۔ وہ پھر آگے 36 میرے خیال میں $36 لگوانے ہوتے ہیں ان سے، ٹھیک ہے نا۔ پھر وہ میرے خیال میں $15 کی وہ انویسٹمنٹ کریں گے تو ان کی طرف سے جو ہے نا $5 آپ کو دیے جائیں گے میٹا فورس کی طرف سے، ٹھیک ہے نا۔ تو جیسے ہی آپ کا گروپ بنتا جائے گا، مثلاً کہ آپ جتنے بھی زیادہ ممبرز انوائٹ کرتے جائیں گے، وہ بھی ان پر انویسٹمنٹ کرتے جائیں گے، تو ان کی طرف سے جو ہے نا آپ کو میٹا فور کی طرف سے $5 دیے جاتے ہیں، ایسے دیے جائیں گے۔ ایسے ہی کرتے کرتے پھر لیول ان کا بڑھتا ہے، لیول بڑھتا جائے گا تو آپ کو ڈبل پیسے ملیں گے اس سے۔ تو میں کہتا ہوں کہ یہ ایک دراصل جھوٹی ایپ ہے، آپ دیکھ لینا۔ اس پر پیسے تو دیتے ہیں، فی الحال تو چل رہی ہے یہ، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ بند ہو جائے، آپ لوگوں کے پیسے اس میں ضائع ہو جائیں۔ تو بہت سارے لوگوں نے ایسے مطلب کہ اس پر انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، تو وہ کر بھی رہے ہیں، دوسرے کو پھنسا رہے ہیں اسی طریقے سے، مطلب کہ اس کو پھنسانا ہوتا ہے اور پھر ان سے پیسے کمانے ہوتے ہیں، سمجھ آ رہی ہے؟ تو میں کہتا ہوں کہ اس کو جو ہے نا آپ چھوڑ دیں، یہ کسی کام کی نہیں ہے، بس پیسے کمانے والی بات ہے۔ آپ اس پر پھنس جائیں گے، جب دیکھیں گے وہ زیادہ پیسے ہو گئے تو وہ چھوڑ کے چلے جائیں گے، اس ایپ کو بند کر دیں گے۔ تو لہٰذا پہلے بچے اس ایپ سے۔